ایک بھی اہم خبر اما کے دارو توفا کی کابینہ جو اہم ترین اجلاس اج وزیر اعظم عمران خان کی جی صدارت ہیٹ تھی رہی ہے پی ایم ہاؤس اسلام آباد میں رتھل اجلاس وفاقی کابینہ جو اجلاس منجن جو 12 بجے شروع تھو اجلاس میں نانے والے ترمیمی بل کی منظوری ڈنی ویندی جن بعد منی بجٹ قومی اسمبلی میں پیش کی ویندی بے پاسے پی ٹی آئی پارلیمنی پارٹی جو اہم اجلاس پر اج سدائے ورتو ہے جن میں قومی اسمبلی کے ممبرن کے منی بجٹ کے حوالے سے بریفنگ ڈنی ویندی اماں کے اہم خبر ناظرین دوں پیا وفاقی کابینہ جو اہم ترین اجلاس اج وزیر اعظم عمران خان کی جی صدارت ہیٹ تھی رہی ہے